ناظرین آپ نے بہت سی اداکاراؤں کے لاک ڈاؤن میں بگڑے ہوئے چہرے دیکھے جن کا میک اپ اور بیوٹی پارلرس کے بغیر برا ہی حال ہے، اور تقریباً سبھی اداکارائیں ہی میک اپ کے بغیر کھل کر سامنے آ گئی ہیں۔ لیکن اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ ایک اداکارہ ایسی ہیں جو میک اپ کی دکان نہیں ہے اور لاک ڈاؤن میں میک اپ کے بغیر بھی ان کا چہرہ نہیں بگڑا بلکہ وہ ویسی ہی خوبصورت ہیں، اور وہ اداکارہ ہیں یمنا زیدی۔ جی ہاں، اداکارہ یمنا زیدی ٹیلنٹڈ پاکستانی اداکارہ ہیں۔ انہوں نے اپنی حالیہ تصاویر شیئر کی ہیں جن میں وہ بہت خوبصورت لگ رہی ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یمنا زیدی ان تصاویر میں نہ تو میک اپ کی دکان لگ رہی ہیں اور نہ ہی خوفناک، بلکہ وہ میک اپ کے بغیر بھی بہت خوبصورت دکھائی دے رہی ہیں۔ یمنا زیدی کے بارے میں ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ وہ بہت سے ڈراموں میں اداکاری کے جوہر دکھا چکی ہیں اور اب ان کے کئی ڈرامے آن ایئر ہیں۔ ان کے ڈراموں میں موسم، گزارش، ذرا یاد کر، تھکن، مداوع، ڈر سی جاتی ہے صلہ، آپ کی کنیز اور بے شمار ڈرامے شامل ہیں۔ آج کل بھی ان کا ڈرامہ پیار کے صدقے آن ایئر ہے جس میں ان کی اداکاری کو بہت پسند کیا جا رہا ہے۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔